السلام علیکم، ٹیکسلا کی آواز کے ساتھ عدیق الرحمٰن حاضر خدمت ہوں۔ اندرون شہر ٹیکسلا، میر فاتح سلطان میرج ہال، جو ٹیکسلا کی بڑی معروف شخصیت ہے میر فاروق سلطان صاحب، ان کا شادی حال ہے اور اس میں ابھی ایک افطاری کی دعوت منعقد کی جا رہی ہے جس میں بہت ہی زبردست قسم کا انتظام کیا گیا ہے اور بڑے جگید علماء کرام اور بڑی شخصیات نظر آ رہی ہیں، ان سے ذرا بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم فاروق بھائی۔ وعلیکم السلام۔ کیا فاروق بھائی، یہ تقریب کس سلسلے میں منعقد کی جا رہی ہے؟ یہ علماء کرام کی دعوت ہے جی، افطاری کا جی۔ اچھا، آپ کی طرف سے علماء کرام کی؟ جی جی، ٹیکسلا کے جتنے بھی علماء کرام ہوتے ہیں ہر سال ان کا پروگرام کرتے ہیں انشاء اللہ۔ اچھا، یہ میں بڑا حیران ہو رہا ہوں یہاں پہ دیکھ کے، بڑے جگید علماء کرام موجود، صرف ٹیکسلا وا کے علماء ہیں یا باہر سے بھی؟ اچھا، تو فاروق بھائی آپ بتائیں، یہ صرف افطاری ہے؟ افطاری کا کیا مقصد ہے؟ یہ افطاری اور ڈنر ہے جی، یہ ہم ٹیکسلا میں یہ علماء کرام کی خصوصی طور پر دعوت ہوتی ہے جی۔ اچھا، میں تو یہ سوچ رہا تھا نا کہ سپریم کورٹ نے فیصلہ دے دیا ہے کہ الیکشن کا اعلان ہو گیا ہے صوبائی کا، تو ہمارا سیاست سے کوئی لینا دینا نہیں ہے جی، یہ صرف علماء کرام ٹیکسلا و ارد گرد کے جتنے بھی علماء کرام ہوتے ہیں جی۔ اچھا، یہ ہمارے پیارے بھائیاں جی، ان کا کھانے کا کاروبار ہے، شادی حال ہے، اس کے علاوہ اور بھی فوڈ کے مختلف کاموں سے ریلیٹڈ ان کے کاروبار ہیں، اور یہ صرف ثواب کی نیت سے افطاری کا پروگرام منعقد کرا رہے ہیں تاکہ علماء کرام کی افطاری کریں اور ہمارے کاروبار میں رزق میں برکتیں پیدا ہوں۔ یہی بات ہے جی، بالکل، یہ اور کوئی بات نہیں ہے جی، بس۔ بہت شکریہ جی فاروق بھائی۔ تو دکھاتے ہیں آپ کو مزید پروگرام۔ اساتذہ کرام، علماء کرام، قراء عظام، برادران اسلام، آج اس مبارک موقع پر، ان مبارک لمحات میں اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو اس مقام پر جمع فرمایا۔ ہمارے محترم بھائی میر فاروق صاحب، جو کہ علماء کرام سے بہت محبت رکھتے ہیں، آج کی یہ دعوت خاص انہی کی طرف سے علماء کرام کے اعزاز میں ہے۔ پچھلے سالوں کی طرح اور وہ مستقل طور پر علماء سے محبت رکھتے ہیں اور ان کی چاہت ہوتی ہے کہ میں اسی حلقے کے ساتھ جڑا رہوں۔ ہمارے استاد محترم استاد محمد رفیق صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے انہوں نے پڑھا ہے اور الحمدللہ شروع سے علماء سے ان کا تعلق، اور ٹیکسلا میں بھی بہت عرصے سے ہمارا بھائیوں کا تعلق ہے۔ رمضان مبارک سے 2-3 مہینے پہلے سے مجھے وہ مسلسل کہہ رہے تھے کہ آپ اپنی مرضی کی تاریخ متعین کریں اور علماء کرام کو لازمی اس میں بلائیں اور جتنے چاہیں اتنے بلائیں، تو اس لیے ان کے لیے دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ دونوں جہانوں کی خوشیاں انہیں نصیب فرمائے، اور آج کی اس خاص نشست کا ثواب اللہ تعالیٰ اور اس عمل کا ثواب ان کے والدین کو خصوصیت سے نصیب فرمائے۔ برادر محترم حضرت مولانا مفتی حیدر علی صاحب نے بڑی تگودو اور کاوش کر کے آپ حضرات کو انفرادی طور پر بھی دعوت دی، ان سے ریکویسٹ بھی کی تھی، اور الحمدللہ یہ ان کا میدان۔ الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون احدا الا الله، ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل الذين يبلغون رسالة ولا يخشون أحدا إلا الله، ولكن رسول الله وخاتم وكان الله بكل الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون
الرسول ويخشونه